अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ह्यूमन राइट्स पीके में सच्ची बातों के साथ मैं हूँ आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। नाजरीन, आज बात करेंगे हम बहरिया टाउन कराची के बाहर जो वाक़या सामने आया और जिसके नतीजे में जो वो लोग एहतजाज कर रहे थे, वो लोग जिनका मौक़िफ़ ये था कि उनकी ज़मीनों पर कब्ज़े हो रहे हैं और उनकी ज़मीनें उनसे छीनी जा रही हैं और बरस से वो अपनी ज़मीनों पर काबिज़ थे और रह रहे थे, और बहरिया टाउन जो है उनसे ज़मीनें छीन रहा था। वो वहाँ पे आया और एहतजाज करने के लिए, और उसके बाद वो एहतजाज जो है वो एक वायलेंट शक्ल की अख्तियार कर गया, जिसके नतीजे में रेजिडेंट्स के ऊपर भी वहाँ पे हमला देखने को मिला और कुछ अमलाक को भी नुकसान पहुँचाया गया। यकीनन ये काबिल अफसोस वाक़या था और है, जिसकी मज़म्मत की जानी चाहिए कि जो पीसफुल प्रोटेस्ट जो है ये राइट है, फंडामेंटल राइट है, और जो पुरअमन एहतजाज है उस वक़्त तक जब तक एहतजाज पुरअमन रहता है और वो कानून के दायरे में रहता है तो उसको हम एक्नॉलेज कर सकते हैं। लेकिन जब एहतजाज जो है वो रेजिडेंट्स की तरफ गया और वहाँ पे जब नुकसान पहुँचाया लोगों को, तो इसकी हम जो है वो इसको कंडेम किए बगैर नहीं रह सकते। लेकिन असल सवाल जो है वो ये है कि क्या ये वाक़या रूनुमा क्यों हुआ, आखिर क्या वजह है कि ये वाक़या रूनुमा हुआ है। और अब तक की इतलात के मुताबिक जो है वो एंटी टेररिज्म कोर्ट में इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में 100 से ज़्यादा जो वहाँ पे एहतजाज करने वाले थे उनको गिरफ़्तार करके उनको इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के साथ जो है में उनको पेश किया गया है, और उन पर FIR काटने के बाद कानून के मुताबिक उनको सज़ा के लिए जो है वो अदालतों में अब उनका ट्रायल होगा और मामला आगे चलेंगे। लेकिन बुनियादी सवाल जो हम रखना चाहते हैं इस प्रोग्राम के ज़रिए आपके सामने कि वो आखिर इसकी वजह क्या बनी, तो क्या ये मामलात इसी तरह रहेंगे या आगे भी चलेंगे। अनफॉर्चुनेटली एक बहुत ही तकलीफ़ दे हमारे यहाँ जो गुज़श्ता अब 10-20 बरसों में ये कह लें कि वो ये है कि ये जो डेवलपमेंट हमारे यहाँ जो एक हुक्मरान तबके की जो डेवलपमेंट है उसमें जो एलीट है उसको तो आपने गेटेड कम्युनिटी दे दी, हाउसिंग उनको स्कीम दे दी, लेकिन जो एक आम आदमी है जिसकी जो नीड है, आम आदमी की जो नेसेसिटी है, उसको हुकूमतों ने एड्रेस नहीं किया, उसको रियासत ने उस तरह एड्रेस नहीं किया जिसका करना का हक बनता था। अब इसी की मिसाल ले लें, जो डिस्प्लेसमेंट्स हो रही हैं सिंध के अंदर और कराची में और हैदराबाद में, कि ये डिस्प्लेसमेंट हो रही हैं, या ये वो जो गुजरनाला के ऊपर जो डिस्प्लेसमेंट्स हो रही हैं कि वो कह ये रहे हैं कि ये गैर कानूनी जो बस्तियां हैं इसको इनको मस्मार किया जाए जो गुजरनाला के ऊपर है, तो मरला या दो मरले के जो घर में लोग रह रहे हैं। अब सवाल है कि जब आप उनसे वो जो दो मरले में जो लोग रह रहे हैं, जब उनसे आप उनकी घर छीनेंगे, अगर आप उनसे जो बरस से अपने किसी विलेज में जो एक बाउंडेड कम्युनिटी में रह रहे हैं, जब आप उनसे उनके घर छीनेंगे तो वो कहाँ जाएंगे। आप कह सकते हैं कि जी वो हमें क्या पता वो कहाँ जाएं, वो जहाँ वो अपनी कानूनी विरासत साबित करें। अगर उनके पास उनकी जो मालकी है वो नहीं है तो फिर वो जगह छोड़ें। ये आर्गूमेंट हो सकता है, एक तरफ से ये आर्गूमेंट। लेकिन अब जब कानून के मुताबिक ही इसको देखें तो कानून ये कहता है कि जितने भी आपको जो देहात मिलते हैं, मैं शहर की बात नहीं कर रहा, जो देहात मिलते हैं बाद में फिर वो शहर में भी कन्वर्ट हो जाते हैं, जो देहात होते हैं
دیہات میں جو ولیج ہوتا ہے، ولیج جو ہے وہ اس کے گرد ایک لال لکیر ہوتی ہے، اس کو یہ کہتے ہیں کہ یہ باؤنڈڈ ولیج ہے۔ اب اس ولیج کے باہر جو رقبہ ہے اس کی تو اسی طرح ہمارے ہاں ریونیو ریکارڈ جو ہے وہ مرتب ہوتا رہا ہے اور ہوتا ہے، اور پتہ چلتا ہے کہ کون مالک ہے اور کون مالک نہیں ہے، ایز پر پیریوڈیکل ریکارڈ جو جمع بندی جو محکمہ مال کا جو ریکارڈ ہے اس کے مطابق۔ لیکن جو گاؤں کے اندر ہے، کسی کے پاس 5 مرلے ہیں یا کسی کے پاس 3 مرلے ہیں یا کسی کے پاس 2 مرلے ہیں، وہ صرف پوزیشن رائٹ ہوتا ہے، جس کا پوزیشن ہے، جس کا قبضہ ہے وہی مالک ہے۔ یہ ریونیو ایکٹ آپ اٹھا کے دیکھ لیں۔ میں چیلنج کرتا ہوں کوئی بھی اگر اس معاملے میں ڈیبیٹ کرنا چاہے کہ اس ولیج کے اندر جو ہے باؤنڈڈ کمیونٹی، وہ اس پہ جو رائٹ ڈٹرمن ہوتا ہے وہ آن دا بیسس آف پوزیشن ہوتا ہے، اور یہی ٹریڈیشن چلی آ رہی ہے ہمارے ہاں۔ تو چونکہ سرے سے کوئی محکمہ ہی نہیں ہے ایسا کہ جو اس کو کر سکے حقیقی معنوں میں، جو کہ کرنا چاہیے تھا کہ اس کا بھی ریکارڈ ہونا چاہیے تھا، یعنی کہ اس کا بھی ریکارڈ ہونا مرتب چاہیے تھا، لیکن چونکہ لینڈ ریونیو ایکٹ میں اس کو لال لکیر ہی ڈکلیئر کیا گیا ہے، اور لال لکیر کے اندر جو ایک فرد یا ایک خاندان، ایک کمیونٹی رہ رہی ہے، تو وہ اس کا جو پوزیشن ہے وہی اس کا مالک ہے۔ اب یہ ججمنٹ آئی جو سپریم کورٹ میں، جب 462 ارب شیخ ریاض کو کہا گیا کہ آپ دیں اور پھر آپ یہ زمینیں لے لیں۔ اب یہ جو ججمنٹ ہے اس نے امپلیمنٹ ہونا تھا جو ایگریکلچرل لینڈ کے حوالہ سے، اس لینڈ کے حوالہ سے جو اس گوٹ، میں ان گوٹ کی بات کر رہا ہوں، ان گوٹوں کی جو گوٹوں سے باہر رقبہ ہے۔ اب جو گوٹ ہے جہاں پہ جو 4 5 7 نسلوں سے لوگ رہ رہے ہیں، وہاں پہ سالہ سال سے سننے میں آیا 200 سال سے جو آباد ہے، اب ان کو جب آپ ان سے چھینیں گے تو وہ احتجاج کریں گے۔ جب وہ احتجاج کریں گے تو پھر جو ہے وہ جب ان کو کوئی الٹرنیٹو نہیں دیں گے، ہونا یہ چاہیے تھا کہ کم از کم جو سپریم کورٹ کا ججمنٹ آیا، جس ججمنٹ میں ملک ریاض کے یہ حوالے ساری زمین کی گئی، ہونا یہ چاہیے تھا کہ اس میں اگر ایک لائن لکھ دیتی سپریم کورٹ کہ یہ جو باؤنڈڈ کمیونٹی ہے اس کے جو باہر ہے یہ زمین جو ہے یہ تو جائے گی 462 ارب میں، لیکن یہ جو پاپولیٹڈ کمیونٹی ہے 2 3 مرلے کے گھر ہیں جن کے بنے ہوئے، ان کو ڈسپلیس نہیں کیا جائے، یا ان کا اس کا کوئی الٹرنیٹو دینا چاہیے۔ جب آپ اس کو الٹرنیٹو نہیں دیں گے، جب تو پھر مجھے یہ بتائیے کہ پھر یہ کیسے آپ لوگوں کو جب ان کی چھت چھینیں گے تو یہ وائلنٹ ہوں گے؟ نہیں ہونا چاہیے لیکن ہو گئے۔ اب یہ سلسلہ صرف وہیں پہ نہیں ہے، یہ سلسلہ اگر آپ لاہور میں دیکھیں، آپ راول پنڈی میں دیکھیں، آپ ہر جگہ آپ کو ملے گا۔ تو یہ ہمارے ہاں اب حکومتوں پہ یہ فرض عائد ہوتا ہے، اور موجودہ حکومت پہ یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ انہوں نے جہاں پہ آپ 460 ارب میں وہ دے رہے ہیں، 62 ارب میں ساری زمین دے رہے ہیں جس کی مالیت 4000 ارب کے قریب ہے، تو وہاں اگر آپ کانٹریکٹ میں اگر یہ بھی شامل کر لیتے کہ یہ جو 10,000 ریزیڈنٹس ہیں ان کو ڈسپلیس نہ کریں، یا ان کو الٹرنیٹو جو ہے وہ 2 مرلے کا کوئی کوارٹر آپ ان کو دیں، ان کو کوئی الٹرنیٹو جگہ دیں ساتھ، آپ کتنا اس پہ اوپر خرچ آئے گا؟ تو میرا نہیں خیال کہ 1 ارب سے زیادہ جو ہے وہ اس پہ خرچ آ سکے کہ آپ اس کو الٹرنیٹو دیں۔ لیکن ہمارے ہاں چونکہ سوچا یہ جاتا ہے کہ
جو غریب ہے، جو کمزور ہے، جو مزدور ہے، وہ تو کیڑا مکوڑا ہے، اس کو مسل دیں، اس کو جینے کا کوئی حق نہیں ہے، اس کو کوئی جینے کا رائٹ نہیں ہے۔ اور جو بڑا ہے، جاگیردار ہے، جو سرمایہ دار ہے، وہ اس کو اس کے 10 ایکڑ کا محل بنانے کے لیے جو غریب ہے اس کے ایک مرلے کا بھی گھر گرانا پڑے تو وہ گرا دیا جائے گا۔ اگر آپ اسی طرح گھر گراتے رہیں گے، اسی طرح ڈسپلیس کرتے رہیں گے، تو ڈریں اس دن سے جب یہ لاکھوں لوگ آپ کی طرف رخ کریں گے اور آپ سے یہ 10 ایکڑ کے جو محل ہیں یہ ان پر ٹوٹ پڑیں گے، کیونکہ انقلاب فرانس ہمیں یہی بتاتا ہے کہ جب، اور انقلاب روس ہمیں یہی بتاتا ہے کہ جب وہاں پہ پھر انقلاب آیا تو جو کمزور طبقے تھے، جو کمزور لوگ تھے، جن کو 2 مرلے کے گھر بھی نصیب نہیں تھا، تو پھر وہ 25 فٹ اور 50 فٹ جو اونچی دیوار تھی وہ پتہ نہیں کیسے کراس کر کے اس محلوں میں، ان جو بڑے بڑے محل تھے جو اس وقت کے ان جاگیرداروں کے، ان میں داخل ہو گئے، اور جو تھا وہ ان سے وہ لوٹی ہوئی دولت جو تھی اور جو ان کے جو رائٹس تھے، عام آدمی کے رائٹس، انہوں نے خود لے لیے۔ بہت کچھ سوچنے سمجھنے کی ضرورت ہے، یہ ایک انڈیکیشن ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن اگر آپ اسی طرح رویہ رکھیں گے عام آدمی کے ساتھ تو عام آدمی پھر اٹھ کھڑا ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔